अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। इससे पहले आप हमारे चैनल पर जमशेद सीरीज़ जहाज़ कहाँ है की 6 एपिसोड सुन चुके हैं और आज आप एपिसोड नंबर 7 सुनेंगे। हमारे चैनल पर तमाम नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है, अगर स्टोरी पसंद आए तो लाइक करें और मज़ीद अमेजिंग स्टोरी सुनने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकान प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर लें ताकि हर आने वाली नई एपिसोड आपको बर वक्त मिल सके। तो चलते हैं एपिसोड नंबर 7 की तरफ। दीकूज़ा। उन्होंने देखा कि वो एक बहुत बड़ी तजर्बागाह में थे। यह तजर्बागाह इस हाल के चारों तरफ बनाई गई थी, गोया गोलाई में थी। तजर्बागाह में अनगिनत टीवी स्क्रीनें नस्ब थीं और टीवी कैमरे भी काम कर रहे थे। इनके अलावा बेशुमार आलात नस्ब किए गए थे। इन आलात पर साइंसदान काम कर रहे थे। साइंसदान अपने काम में इस हद तक मगन थे कि उनके दौड़ते कदमों की आवाज़ें सुनकर भी उन्होंने मुड़ कर ना देखा। उसी वक्त रोफन के साथी अंदर दाखिल हो गए। अब इन सब ने पिस्तौल निकाल लिए थे। हाथ ऊपर उठा दो। पहले तुमने पिस्तौल क्यों नहीं निकाले? इंस्पेक्टर जमशेद के लहजे में हैरत थी। मौका नहीं मिला था, एक बोला। उन्होंने हाथ ऊपर उठा दिए। चाहते तो फिर उनसे उलझ सकते थे, लेकिन तजर्बागाह देखकर ख्याल तब्दील कर दिया। मिस्टर रोफन और इंस्पेक्टर डिकूज़ा को तो उठा लाओ भाई। इंस्पेक्टर जमशेद ने गोया उन्हें ख्याल दिलाया। वो आ रहे हैं, फिक्र ना करो। इस तजर्बागाह में क्या काम हो रहा है पता नहीं, मुंह बनाकर कहा गया। इतने में रोफन और डिकूज़ा दो आदमियों का सहारा लिए अंदर दाखिल हुए और उन्हें हाथ उठाए देखकर मुस्करा दिए। हैरत है, पहले आपके साथियों ने पिस्तौल नहीं निकाले। रोफन ने उनकी बात को कोई जवाब ना दिया, बस टुकुर टुकुर उन्हें देखता रहा। कई सेकंड की खामोशी के बाद उसके लब हिले। तुम लोग अपने मुल्क वापस नहीं जा सकते? चले जाएंगे, ऐसी भी क्या जल्दी है? हाँ रहमान मुस्कराए। यहाँ किस लिए आए हो? हम सब बरमूडा के चक्कर में आए हैं। वहाँ सिर्फ मौत है, मौत के अलावा कुछ भी नहीं। कहाँ? क्या बरमूडा जजीरे में? हाँ, उसने कहा। नहीं, मैं नहीं मानता। इंस्पेक्टर जमशेद ने इनकार में सर हिलाया। क्या मतलब है? रोफन चूंका। प्रोफेसर साहब वजाहत करें। बरमूडा एक जजीरा है। यह ठीक है कि इसके चारों तरफ अमूदी चट्टानें हैं और जजीरे में दाखिल होना बहुत मुश्किल है, लेकिन ऐसी भी बात नहीं कि कोई दाखिल हो ही नहीं सकता। बल्कि अगर मिस्टर रोफन बुरा ना माने तो मैं एक और बात बता सकता हूँ। प्रोफेसर दाऊद मुस्करा दिए। और वो क्या? यह कि आज से 15 साल पहले बरमूडा के इर्द गिर्द। एक मिनट। रोफन ने हाथ उठा दिया। प्रोफेसर दाऊद खामोश होकर उनकी तरफ देखने लगे। तजर्बागाह में एक बारीक सी आवाज़ गूंजने लगी थी। रोफन एक साइंसदान की तरफ दौड़ा और फिर उसने पुरुम्मीद आवाज़ में कहा, कोई नई खबर प्रोफेसर? हाँ मिस्टर रोफन, शायद हम कामयाबी के बहुत नज़दीक पहुंच चुके हैं। बहुत खूब। क्या आप तफसील बता सकते हैं? उसने बेताबाना अंदाज में कहा। अभी नहीं, उसने इनकार में सर हिलाया। खैर, क्या मैं मरकज़ को इतला दे दूं? सिर्फ इतनी इतला दे सकते हैं कि हम कामयाबी के बहुत नज़दीक हैं। शुक्रिया, मैं ये इतला ज़रूर दूंगा, क्योंकि हमसे ज़्यादा मरकज़ बेचैन है। यह कहकर वो मुड़ा। दीवार में नस्ब एक आले पर झुक गया। उसने एक बटन ऑन किया तो आले में एक सब्ज़ बल्ब जलने बुझने लगा। फिर दूसरी तरफ से कहा गया, हेलो, ये मरकज़ है। मैं रोफन हूँ सर। मिस्टर डीन का कहना है कि हम बहुत जल्द कामयाबी हासिल कर लेंगे। बहुत खूब। 15 साल बाद हमने ये पहली अच्छी खबर सुनी है। दूसरी तरफ से कहा गया, फिक्र न करें सर, अब अच्छी खबरें ज़रूर सुनने में आएंगी। बहुत बेहतर। और कोई बात? सर, मुल्क पाकलैंड के कुछ सुराग रोसान दखल अंदाजी करते नज़र आते हैं। अगरचे हमने पूरी नज़र रखी है और बराबर उनकी निगरानी की जा रही है, लेकिन कुछ नहीं कहा जा सकता वो क्या कर गुजरें। तो उन्हें ख़त्म कर दिया जाए। हमें डरने की आखिर क्या ज़रूरत है? लेकिन सर, वो हुकूमती सतह पर आए हुए होंगे। पुलिस उनकी तलाश शुरू कर देगी। परवाह न करो, हम देख लेंगे। ओके सर। इनमें से 8 हमारे कब्ज़े में हैं। उनके 6-7 साथी और हैं, वो भी बहुत जल्द हमारी गिरफ्त में होंगे। क्या उन्हें भी? रोफन कहते कहते रुक गया। हाँ, उन्हें भी सफ़े हस्ती से मिटा दो।
یہ بہت ضروری ہے، راستے میں جو بھی کانٹا آئے ہٹاتے چلو۔ بہت بہتر سر، ایسا ہی ہوگا۔ ہم تو اس وقت تک ان لوگوں سے کنی صرف اس لیے کتراتے رہے کہ کہیں ہم پولیس کی الجھن میں نہ پڑ جائیں۔ تم بیوقوف ہو روفن، پولیس تمہاری طرف کا رخ بھی نہیں کرے گی۔ ان کی حکومت کو بتا دیا جائے گا کہ یہ لوگ نہ جانے کہاں غائب ہیں۔ بھائی ذرا غور کرو، کیا برموڈا کے ساحل سے اس ملک کے اپنے آدمی غائب نہیں ہو جاتے؟ سمندر میں جہاز غائب نہیں ہوتے، ہوائی جہاز غائب نہیں ہوتے، تو یہ کیوں نہیں ہو سکتے؟ حکومت ان کے ملک میں یہ خبر بھیج دے گی کہ انہیں آخری بار برموڈا کے ساحل پر دیکھا گیا، پھر یہ غائب ہو گئے۔ زیادہ سے زیادہ پاک لینڈ کی حکومت یہ کرے گی کہ ان کی تلاش میں کوئی ٹیم روانہ کر دے گی، تو وہ کرتی رہے تلاش، ان کا نام و نشان کہاں ملے گا کسی کو؟ اوکے سر، میں سمجھ گیا۔ آپ نے میری بہت بڑی فکر دور کر دی۔ کاش یہ بات پہلے ہی طے ہو جاتی۔ لیکن ایک خیال رہے، جو 6-7 ساتھی شہر میں کسی جگہ موجود ہیں وہ ہاتھ سے نہ نکل جائیں۔ آپ فکر نہ کریں، ان کا بھی باقاعدہ تعاقب ہو رہا ہے۔ ویسے آپ کی باتوں نے مجھے ایک اور الجھن میں ڈال دیا ہے سر، روفن نے پریشان ہو کر کہا۔ اور وہ کیا؟ یہ کہ کیا اس منصوبے میں یہاں کی حکومت بھی ہمارا ساتھ دے رہی ہے؟ یوں سمجھ لو کہ معاہدہ ہو گیا ہے، وہ اب ہماری حکومت اور یہ حکومت مل کر اس کام کو نپٹائے گی۔ یہاں کی حکومت سے بات کرنے کی ضرورت اس لیے بھی پیش آئی کہ اس کے بغیر ہم آسانی سے اپنا کام نہیں نکال سکتے تھے، لیکن معاہدہ ہو جانے کے بعد ہم پوری طرح آزاد ہوں گے اور بلا کھٹ کے کام کر سکیں گے۔ لیکن صرف اس طرح تو روفن کچھ کہتے کہتے رک گیا۔ ہاں میں سمجھتا ہوں تم کیا کہنا چاہتے ہو، ایسا کرنا ہی پڑتا ہے۔ بہت بہتر سر، میں لوگوں کو سمندر میں غرق کر دیتا ہوں تاکہ نہ رہے بانس نہ بجے بانسری۔ یہ بہت اچھی ترکیب رہے گی، مجھے پسند آئی۔ اچھا بس، اور آواز آنا بند ہو گئی۔ روفن بھی بٹن آف کر کے ان کی طرف مڑا۔ تم لوگوں نے اپنے بارے میں ہمارے مرکز کے احکامات تو سن ہی لیے ہوں گے۔ ہاں سن چکے ہیں، اور اب ہم یہاں سے رخصت ہو رہے ہیں۔ تم لوگ ہمیں روک سکتے ہو تو روک لو، انسپکٹر جمشید نے مسکرا کر کہا۔ دماغ تو نہیں چل گیا؟ روفن بنا کر بولا۔ دماغ میرا نہیں مسٹر روفن، ابھی آپ کا چلے گا۔ آپ نہیں جانتے ہم کون ہیں، آپ کو نہیں معلوم۔ اس دوران انسپکٹر کمران مرزا ہوش میں آ کر تمہارے عین پیچھے پہنچ چکے ہیں۔ ان الفاظ کے ساتھ ہی اس نے مڑنا چاہا، لیکن دوسرے ہی لمحے وہ انسپکٹر کمران مرزا کے آئینی بازوؤں میں تھا اور اس کی کنپٹی پر اسی کے پستول کی نالی تھی۔ اپنے ساتھیوں سے کہو پستول گرا دو۔ گرا دو پستول، وہ گوٹی گوٹی آواز میں بولا۔ پستول گرنے لگے۔ ان کے گرنے کی آواز اس گول ہال میں گونجنے لگی۔ یہ لوگ جو حالات کے سامنے بیٹھے ہیں، انہیں بھی کہو ہاتھ اٹھا کر تم لوگوں میں شامل ہو جائیں۔ چلو بھائی۔ لیکن مسٹر روفن، آپ اپنی زندگی بچانے کے لیے اتنا بڑا نقصان کیوں کر رہے ہیں؟ ڈین کی آواز سنائی دی۔ بکو مت ڈین، میں تم لوگوں کا انچارج نہیں ہوں گا تو تم ایک قدم بھی آگے نہیں بڑھ سکو گے۔ جیسے آپ کی مرضی، لیکن جب ہم میں سے کوئی بھی نہیں ہوگا تو ہم کیا کر سکیں گے؟ ڈین نے طنزیہ لہجے میں کہا۔ تم خاموش نہیں رہ سکتے؟ جی ہاں رہ سکتا ہوں، لیجئے میں خاموش ہو گیا۔ لیکن آپ کو شاید معلوم نہیں۔ کیا معلوم نہیں؟ یہ کہ مرکز میں یہاں سے ہونے والی ہر بات سنی جاتی ہے۔ کیا مطلب؟ روفن بری طرح چونکا۔ ہاں روفن، یہ درست ہے۔ اچانک اس آلے میں سے آواز ابھری، اگرچہ اس کا بٹن نہیں دبایا گیا۔ روفن کا رنگ اڑ گیا۔ آلے میں سے آواز پھر ابھری۔ مسٹر روفن، اس وقت حکمت عملی کا تقاضا یہ ہے کہ تمہیں قربان کر دیا جائے اور سب لوگوں کو بچا لیا جائے۔ نہیں سر، نہیں۔ کیا میں آپ کے نزدیک اس قدر بیکار ہوں؟ مسٹر روفن، آپ جیسے تو میرے پاس نہ جانے کتنے ورکر ہیں، لیکن ڈین جیسے ماہرین بہت کم ہیں۔ جو کام ڈین جیسے لوگ اس تجربہ گاہ میں بیٹھ کر انجام دے چکے ہیں وہ تم نہیں کر سکتے۔ تمہارے ذمہ تو بس یہ کام تھا کہ بیرونی دشمنوں کو اس جگہ تک نہ آنے دو، لیکن تم نے الٹا ہی کام کیا، یعنی بیرونی دشمن یہاں اس وقت موجود ہیں، اور اگر کوئی ایسا طریقہ ہوتا کہ ان لوگوں سے نجات حاصل کر کے تمہیں بچا لیا جاتا تو یہ کام ضرور کرتے، لیکن اس وقت کی صورتحال میں دیکھ رہا ہوں، اس صورتحال کا تقاضا یہی ہے کہ تمہیں داؤ پر لگا دیا جائے۔ ڈین، اپنے ساتھیوں کو حکم دو، سب مل کر انسپکٹر کمران مرزا پر ٹوٹ پڑیں۔
اس جنگ میں اگر ہمارے 2-4 ساتھی کام بھی آ جاتے ہیں تو کوئی پرواہ نہیں۔ وہ سب ان الفاظ کے ختم ہوتے ہی انسپکٹر کامران مرزا کی طرف دوڑے۔ اس موقع پر انسپکٹر کامران مرزا نے روفن کو گولی مارنا مناسب نہ سمجھا۔ انہوں نے سوچا شاید اس شخص سے کچھ معلومات حاصل ہو جائیں، لہذا انہوں نے اپنی طرف دوڑ کر آتے ہوئے لوگوں پر روفن کو اچھال دیا۔ وہ اس سے بری طرح ٹکرائے، کچھ دھڑام سے گرے، کچھ لڑکھڑائے، روفن بھی گرا۔ وہ اسے کچلتے انسپکٹر کامران مرزا کی طرف بڑھے۔ اس وقت تک انسپکٹر جمشید، آفتاب، آصف، منور علی خان اور خان رحمان بھی حرکت میں آ چکے تھے۔ پستولوں کی طرف کسی نے دھیان تک نہ دیا، وہ اب بیکار تھے کیونکہ سب آپس میں گتھم گتھا ہو چکے تھے۔ ایک بے ہنگم لڑائی شروع ہو چکی تھی۔ فکر نہ کرنا ساتھیو، ہم آپ کی مدد کے لیے اور ساتھی بھیج رہے ہیں، آلے میں سے آواز ابھری۔ جلدی آ چلاؤ بھائی، انسپکٹر جمشید بولے۔ ان کے ہاتھ پیر بجلی کی طرح حرکت کرنے لگے۔ انسپکٹر جمشید اور انسپکٹر کامران مرزا اس وقت تک 6 دشمنوں کو ڈھیر کر چکے تھے۔ آفتاب، آصف اور فرت بھی کسی سے کم نہیں تھے۔ ادھر خان رحمان اور منور علی خان کھل کر لڑ رہے تھے۔ آخر صرف 1 منٹ بعد میدان صاف ہو گیا۔ اس سے پہلے کہ ہمیں نئے دشمنوں سے واسطہ پڑے، یہاں سے نکل جانا چاہیے، انسپکٹر جمشید بولے۔ میری تجویز بھی یہی ہے کیونکہ یہاں کی حکومت بھی ان کا ہی ساتھ دے گی، انسپکٹر کامران مرزا نے کی۔ وہ دروازے کی طرف دوڑے۔ ایسے میں ان کی نظر انسپکٹر ڈیکوزا پر پڑی۔ وہ پستول تانے ان سب کے سامنے کھڑا تھا۔ اس کے چہرے پر ایک طنزیہ مسکراہٹ تھی۔ تم لوگ مجھے تو بھول ہی گئے، میں نے دراصل اس لڑائی میں حصہ نہیں لیا، ان حالات کے پیچھے چھپ گیا تھا۔ خیر کوئی بات نہیں، اب بھی ہوتا ہے، لیکن تم مجھ پر پستول نہیں چلا سکو گے، انسپکٹر جمشید مسکرائے۔ وہ کیوں؟ تمہارے پستول میں صرف 8 گولیاں ہوں گی اور ہم مرنے سے نہیں ڈرتے۔ 8 کی 8 گولیاں میں اپنے سینے میں لوں گا، میرے باقی ساتھی تمہاری تکہ بوٹی کر دیں گے۔ اگر اعتبار نہیں تو چلاؤ گولی۔ ان الفاظ کے ساتھ ہی انسپکٹر جمشید بے دھڑک آگے بڑھ گئے۔ ڈیکوزا دھک سے رہ گیا، اس کا منہ کھلا کا کھلا اور آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئیں۔ شاید اس حد تک دلیر آدمی اس نے اپنی زندگی میں نہیں دیکھے تھے۔ اچانک اس نے پستول گرا دیا اور بولا، آئیے میرے ساتھ، میں آپ کو حال سے باہر لے جاتا ہوں۔ نہیں مسٹر ڈیکوزا، ہم تم پر اعتبار نہیں کر سکتے۔ اگر تم ہمارا ساتھ دینے کا فیصلہ کر چکے ہو تو ہمارے پیچھے آ سکتے ہو، انسپکٹر جمشید جلدی بولے۔ ٹھیک ہے، مجھے کوئی اعتراض نہیں، ڈیکوزا نے کہا، اور وہ باہر نکلتے چلے گئے۔ ہوٹل کے ہال میں ان کی نظریں ضرور اٹھیں لیکن کسی نے خاص توجہ نہ دی اور باہر نکل آئے۔ باہر ڈیکوزا کی جیپ موجود تھی، اس کے ماتحت بھی موجود تھے۔ اس نے انہیں اشارے سے قریب بلایا اور کہا، تم لوگ سب اسٹیشن پہنچو، میں ان لوگوں کے ساتھ ایک موقع دیکھنے جا رہا ہوں۔ اوکے سر، ماتحتوں نے ایک ساتھ کہا۔ وہ جیپ کی طرف بڑھے۔ ڈیکوزا نے ڈرائیونگ سیٹ سنبھالنا چاہی لیکن انسپکٹر جمشید اس کے راستے میں آ گئے اور بولے، ابھی ہمیں آپ پر پوری طرح اعتبار نہیں آیا، ڈرائیونگ میں کروں گا۔ ضرور، کیوں نہیں، وہ مسکرایا۔ جیپ چل پڑی۔ ڈیکوزا اور انسپکٹر جمشید آگے تھے، باقی سب لوگ جیپ کے پچھلے حصے میں تھے۔ آخر یہ سب چکر کیا ہے؟ خاص طور پر انسپکٹر کامران مرزا، میں آپ کی کہانی سننے کے لیے بے چین ہوں۔ جیپ میں کہانی تو مناسب نہیں، انسپکٹر کامران مرزا بولے۔ ہاں، جیپ کے دھچکے کہانی کو ڈگمگا دیں گے، آفتاب چیخا۔ اب تک آپ نے میرا مشورہ نہیں مانا، میں آپ کی بے خوفی دیکھ کر آپ کے ساتھ شامل ہو گیا ہوں۔ میں نہیں جانتا میں نے یہ اپنے حق میں اچھا کیا ہے یا برا، لیکن کم از کم میری یہ بات مان لیں کہ میں جہاں کہتا ہوں آپ وہاں چلیں، وہاں ہم بے خوف ہو کر کچھ وقت گزار سکیں گے۔ انہوں نے ایک لمحے کے لیے سوچا اور انسپکٹر جمشید بولے، اچھا ٹھیک ہے، راستہ بتائیے۔ ڈیکوزا راستہ بتاتا رہا اور وہ چلتے رہے یہاں تک کہ ایک سنسان جگہ پہنچے۔ یہاں ایک بہت پرانا کھنڈر تھا، یہ اسیبی کھنڈر مشہور ہے، لوگ اس کی طرف رخ نہیں کرتے، لیکن میں جانتا ہوں یہاں اسیب وسیب نہیں ہے۔ اور آپ یہ کیسے کہہ سکتے ہیں؟ خان رحمان کے لہجے میں حیرت تھی۔ اسی طرح کہ میں نے ایک بار یہاں رات گزاری ہے، صرف یہ دیکھنے کے لیے کہ یہاں اسیب ہیں یا نہیں، لیکن یہاں کچھ بھی نہیں دیکھ سکا، لہذا میں یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ بلا وجہ کسی نے یہ بات مشہور کر دی ہوگی۔ ٹھیک ہے، ہم یہیں ٹھہریں گے۔ انہوں نے جیپ کھنڈر کے پچھلے حصے میں چھپا دی اور کھنڈر کے ایک کمرے میں بیٹھ گئے۔ بیٹھنے سے پہلے انہیں فرش صاف کرنا پڑا تھا۔ اب
पहले इंस्पेक्टर कमरान मिर्ज़ा की कहानी सुनी जाए या मिस्टर डिसूज़ा से बातचीत की जाए? इंस्पेक्टर जमशेद ने मशवरा लेने के अंदाज में कहा। मेरे ख्याल में पहले मिस्टर डिसूज़ा से बात कर ली जाए, इंस्पेक्टर कमरान मिर्ज़ा ने कहा। हाँ, यह ठीक रहेगा, प्रोफेसर दाऊद बोले। मिस्टर डिसूज़ा, आप अचानक हम में शामिल हो गए। यह आपकी चाल भी हो सकती है, लेकिन यह भी हो सकता है कि आप नेक नीति से ऐसा कर गुजरे हों। आप इस बारे में क्या कहते हैं? मैंने सिर्फ आपकी जुर्रत और हिम्मत को नहीं देखा, दूसरी तरफ के एक मंजर को भी देखा है। जब मरकज़ की तरफ से हम लोगों को यह हुक्म मिला था कि रोफन मरता है तो मर जाए, इंस्पेक्टर कमरान मिर्ज़ा पर हमला कर दिया जाए। एक तरफ यह बात कि मैं जिन लोगों के लिए काम कर रहा हूँ वो ख़ुद अपने लोगों को मरवा देने में कोई हर्ज नहीं समझते, दूसरी तरफ आप लोग हैं कि हर किस्म की कुर्बानी खुद देने के लिए हर वक्त तैयार। लिहाजा मेरे दिल से एक आवाज़ निकली कि अगर साथ ही देना है तो फिर इन लोगों का क्यों ना दिया जाए। यहाँ तक कहकर वो खामोश हो गया। शुक्रिया मिस्टर डिसूज़ा, आपकी नीयत नेक है तो इंशाअल्लाह आप फ़ायदे में रहेंगे। अब आप ये बताएं कि आप तो पुलिस में मुलाजिम हैं, फिर इन लोगों में किस तरह शरीक हो गए? लालच देकर मुझे मिस्टर रोफन ने अपने साथ मिला लिया था। उस वक्त हमारी हुकूमत से इनका कोई मायदा तय नहीं हुआ था, वरना ये मुझ जैसे को कहाँ घास डालते। ये लोग क्या करना चाहते हैं? अभी तक मुझे कुछ मालूम नहीं, उसने कहा। कुछ अंदाज़ा? इंस्पेक्टर जमशेद बोले। अंदाज़ा यही है कि जो जहाज़ इस वक्त तक गुम हुए हैं उनकी तलाश। उनका ख्याल है कि वह समंदर में ही कहीं हो सकते हैं, लेकिन समंदर कोई छोटी सी चीज़ तो है नहीं कि 1 या 2 दिन में या 1 या 2 साल में उसे खंगाला जा सकता है। मेरा ख्याल यही है कि ये इन जहाज़ों की तलाश में हैं, क्योंकि मादा नाफना पजीर है, उसने जल्दी जल्दी कहा। सवाल यह है कि अगर ये लोग इनमें से 1, 2 या ज़्यादा जहाज़ पा भी लेते हैं तो इससे उन्हें क्या फ़ायदा होगा? आप क्या समझते हैं? मुसाफिरों समेत गर्क होने वाले जहाज़ कोई कीमत नहीं रखते। इन सब मुसाफिरों की कलाइयों पर कीमती घड़ियाँ मौजूद थीं, उनके साथ कीमती सामान साथ था। फिर कुछ मुसाफिरों के पास हीरे जवाहरात भी होते हैं, और अगर खुशकिस्मती से 1 से ज़्यादा जहाज़ मिल जाएं तो क्या वारे न्यारे नहीं हो जाएंगे? डिसूज़ा ने कहा। फिर भी मिस्टर डिसूज़ा, ज़रा गौर करें, ये लोग 15 साल से इस काम में मसरूफ़ हैं, 15 साल से सरमाया लगा रहे हैं, और जहाँ तक मेरा ख्याल है रोफन का नामालूम बास जिस हुकूमत से ताल्लुक़ रखता है वो हुकूमत भी इस मामले में दिलचस्पी ले रही है, ना कि सिर्फ रोफन का बास। और यही वजह है कि अब इस हुकूमत के साथ इस मुल्क की हुकूमत भी शामिल हो गई है। गोया 2 हुकूमतें इस काम पर लग गई हैं, शायद कुछ और हुकूमतें भी खुफिया तौर पर काम कर रही हों, लिहाजा ये बात हमारे हलक से नहीं उतरती। ऐसा सिर्फ गुमशुदा जहाज़ों का मलबा या अशिया हासिल करने के लिए किया जा रहा है। मुसाफिरों का ज़िंदा मिलने का मकान नहीं है। इनकी उम्मीद सिर्फ सामान के लिए हो सकती है, लेकिन बड़ी बड़ी हुकूमतें ऐसा नहीं कर सकती। ऐसा करने के लिए कुछ फर्में ज़रूर हो सकती हैं, लेकिन हम देख चुके हैं कि मामला फर्मों का नहीं, हुकूमतों का है। इसलिए मेरा दावा है कि मामला दरअसल कुछ और है। इंस्पेक्टर जमशेद रवानी में कहते चले गए। आपकी बातें भी दिल को लगती हैं, लेकिन मेरा जहन कुछ भी काम नहीं कर रहा। तो और क्या मामला हो सकता है? खैर, यह तो थी आपकी कहानी। अब ज़रा हम अपने इन साथियों की कहानी भी सुन लें कि ये यहाँ किस तरह पहुँच गए। यह कहकर इंस्पेक्टर जमशेद इंस्पेक्टर कमरान मिर्ज़ा वगैरह की तरफ मुड़े। बस यूँ कह लें अंकल, तकदीर खींच कर ले आई है, आफ्ताब बोला। भाई, इस तरह तो बात वाज़ेह नहीं होगी। खान रहमान मुस्कराए। मैं बताता हूँ, इस मुल्क से एक दोस्त का फ़ोन मिला था, उसने कहा था कि फ़ौरन यहाँ आ जाएं, बहुत ही अहम मामला दरपेश है, ऐसा कि कभी ज़िंदगी में पेश आया हो। मैंने इन लोगों को साथ लिया और इधर आ गया, लेकिन जब दोस्त के घर पहुँचा तो वहाँ ताला लगा हुआ था। इधर उधर से पूछा तो उसके बारे में सब ने यही बताया कि वो एक मुद्दत से अपने घर नहीं आया, लेकिन फ़ोन पर बात उसी ने की थी, और मैं उसकी आवाज़ बखूबी पहचानता हूँ। किसी ने आवाज़ की नकल करने की कोशिश भी नहीं की। इसका मतलब यह है कि फ़ोन उसी ने किया था, लेकिन यहाँ से नहीं। इस सूरत में उसे अपना नया पता बताना चाहिए था। अब या तो वह पता बताना भूल गया या फिर कोई और चक्कर है, इंस्पेक्टर कमरान मिर्ज़ा कहते चले गए। मेरा ख्याल है कोई और ही चक्कर है, क्योंकि इस कदर ताक़ीद से फ़ोन करने वाला अपना पता बताना नहीं भूल सकता, और अगर फ़र्ज़ किया वो भूल ही गया था
تو بھی بعد میں اسے یہ بات یاد آ جانی چاہیے تھی۔ یاد آتے ہی وہ پہلے پتے پر ضرور آتا اور اس بات کا انتظام کرتا کہ اگر آپ لوگ یہاں آئیں تو اس سے ملاقات ہو جائے، لیکن ایسا نہیں ہے، جس کا مطلب صرف اور صرف یہ ہے کہ بات کچھ اور ہے۔ ہاں، یہی میں بھی محسوس کر رہا ہوں۔ بہرحال تالا لگا دیکھ کر ہم ایک ہوٹل میں ٹھہرنے کے سوا کیا کر سکتے تھے؟ ایک ٹیکسی ڈرائیور نے ہمیں سی کیٹ کا نام بتایا اور ہم وہاں پہنچ گئے۔ بعد کے واقعات تو آپ کو معلوم ہی ہیں، لیکن بات ابھی صاف نہیں ہو سکی۔ میز کے نیچے والا راستہ کیا آپ سے اتفاقاً کھل گیا تھا؟ نہیں، کسی نے میرے کان میں کہا تھا کہ میز کی نچلی سطح پر ایک بٹن لگا ہوا ہے، میں اس بٹن کو دباؤں۔ تو وہاں بھی کوئی اسپیکر موجود تھا، اور یہ کہنے والا ضرور روفن تھا یا اس کا کوئی آدمی۔ وہ آپ کو تہخانے میں پہنچا کر بعد میں آپ سے پوچھ گچھ کرنا چاہتا تھا۔ ضرور ایسا ہی ہوا ہے۔ سوال یہ ہے کہ آپ یہاں کیوں نظر آ رہے ہیں؟ ہم لوگ برموڈا مثلث کے چکر میں ہیں۔ کیا مطلب؟ انسپکٹر کامران مرزا کے بجائے منور علی خان اچھل کر بولے، اور ان کی نظریں منور علی خان پر جم گئیں۔ برموڈا مثلث؟ یہ کیا بلا ہے؟ انسپکٹر کامران مرزا حیرت زدہ انداز میں بولے۔ اس کا مطلب ہے آپ اس بارے میں کچھ جانتے ہیں؟ انسپکٹر جمشید نے منور علی خان کی طرف دیکھا۔ ہاں، برموڈا تو کون موت کا دوسرا نام ہے، ایسی موت جس کے بارے میں آج تک کوئی سراغ نہیں لگا سکا، اگرچہ ان گنت لوگ اور بہت سے جہاز اس تکون میں اس طرح غائب ہو چکے ہیں جیسے گدے کے سر سے سینگ۔ منور علی خان بولے۔ منور علی خان، آپ کو یہ باتیں کس طرح معلوم ہیں؟ میں شکار کھیلتا ہوں، ایک دن برموڈا جزیرے تک پہنچ گیا تھا، اور وہ تکون دراصل اس جزیرے کے ساتھ ہی واقع ہے۔ کیا کہا؟ آپ اس جزیرے میں ہو آئے ہیں؟ ہاں، لیکن یہ 15 سال پہلے کی بات ہے، جبکہ آج کل یہ کہا جاتا ہے کہ اس جزیرے میں داخل ہوا ہی نہیں جا سکتا۔ کیوں؟ میرے خیال میں تو کوئی ایسی بات نہیں۔ کیا اس جزیرے کے ارد گرد بہت اونچی اور عمودی چٹانیں ہیں؟ انسپکٹر جمشید بولے۔ یہ کس نے کہہ دیا آپ لوگوں سے؟ منور علی خان حیران رہ گئے۔ ہمیں یہی معلومات حاصل ہوئی ہیں، اور اب رکے بغیر برموڈا تک پہنچ جانا چاہتے ہیں، کیونکہ مارے بے چینی کے ہمارا برا حال ہے۔ ارے مگر محمود، فاروق اور فرزانہ، ان کا کیا کریں؟ وہ کہاں رہ گئے؟ انسپکٹر جمشید کے منہ سے حیرت زدہ انداز میں نکلا۔ انہیں تو ہم بھول ہی گئے، پروفیسر داؤد بولے، اور پھر ان کی نظریں مسٹر ڈی کوزا پر جم گئیں۔ ڈی کوزا گھبرا گیا۔